अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रमाला हुबला और ये जेलीफ़िश की जो तस्वीर आपको नज़र आ रही है, ये पेंटिंग है मेरी चाइल्ड की तरफ से। इसका कोई ताल्लुक नहीं है इस थीम से वीडियो की, सिर्फ़ मैं एक विजुअल दिखाना चाह रही हूँ जिसके ऊपर फ़ोकस करके अपनी फेसलेस वीडियो बना सकूँ। सो हियर्स अ जेलीफ़िश। बात ये करनी थी कि इस वक़्त दुनिया में तमाम जगहों मुख्तलिफ़ नौ किस्म की तबाही चल रही है। कहीं ज़लज़ले आ रहे हैं, कहीं सैलाब आया हुआ है। तूफ़ान आ रहे हैं, बर्फ़ानी तूफ़ान आ रहे हैं, वोल्केनोज़ फट रहे हैं, कहीं पे आगें लग रही हैं और उसमें से मुबैना तौर पर लगाई जा रही हैं, जंगों की धमकियाँ दी जा रही हैं, इधर से उधर लोग भाग रहे हैं, लोगों का इनख़ला करना पड़ रहा है। और बाकी मुख्तलिफ़ इलाकों से मैं पाकिस्तान में हूँ, तो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों से दर्दनाक अपीलें लोगों की आना शुरू हो गई हैं। जिनको ख़ास तौर पे कबायली इलाके कहेंगे, मुख्तलिफ़ किस्म के ट्राइब्स से ना, मुख्तलिफ़ किस्म के गिरोह से अपने हर एक अपना-अपना इंटरेस्ट ग्रुप जब आप कह लेंगे, ट्राइब्स कह लेंगे, वो अपना-अपना रोना रो रहे हैं। कहीं मकामी तौर पे वो ट्राइब आप कह लें, कहीं लसानी तौर पे, कहीं कुछ, कहीं कुछ। मतलब इंसानों के मुख्तलिफ़ तरह से जो गिरोह बने हुए हैं, कोई अपनी जिन्स की बुनियाद पे गिरोह बना हुआ है, कोई अपने इनकम की बुनियाद पे बना हुआ है, कोई अपनी दिमागी साख की बुनियाद पे ग्रुप बने हुए हैं, कोई अपनी बीमारियों के से ग्रुप बने हुए हैं, कैंसर के पेशेंट्स हो गए, एडीएचडी वाले हो गए, प्रिज़न में बैठे हुए लोग हो गए, जो मुख्तलिफ़ यानी डेमोग्राफ़िक्स की बुनियाद पे या अपनी ख़ुसूसियात की बुनियाद पे उनकी तख़सीस आपस में होती है। फिर कुछ इलाकों में रहने के वाले हो गए, फ़लानी वादी में, फ़लाने इलाके में ज्योग्राफ़िक बुनियाद पे उनकी वो है, कुछ लसानी बुनियाद पे है, मुख्तलिफ़ शनाख्ती बुनियाद पे, यानी जगह-जगह से इंसानों के रोने की आवाज़ आ रही है। अपना तारुफ़ करती चलूँ, मैं एमबीए किए हुए हूँ और 2002 में मैंने किया, उसके बाद मैंने कुछ अरसे मार्केटिंग ब्रांडिंग में काम किया। रिसर्च मेरी ख़ुसूसियत थी, उसके बाद मैंने जियो टेलीविज़न 2 साल के लिए जॉइन किया और 2005 में ही छोड़ दिया, क्योंकि मेरा ध्यान जो है वो 2 चीज़ों की तरफ हो गया था, मुश्तरका तौर पे 2 चीज़ें। एक एनवायरनमेंट की तरफ, माहौलियात की तरफ और एक रूहानियात की तरफ, ठीक है? और मैंने यही समझा कि ये दोनों चीज़ें आपस में मिलती हैं। आपके अंदर की जो दुनिया है, रूहानियत है, जो आपके बिलीफ्स हैं, आपके अक़ायद हैं और आपकी क्या प्रैक्टिस है। बिलीफ और अक़ायद तो कोई भी मैं कह सकती हूँ कि भई मैं कोई कहता है मैं एक खुदा पे यकीन करता हूँ, कोई कहता है हज़ार पे यकीन करता हूँ, जो मर्ज़ी आप कहते रहें। असल बात तो ये है कि उससे फिर आपकी प्रैक्टिस क्या बनती है और प्रैक्टिस के नताइज के सामने आते हैं, ठीक है ना? तो रूहानियत पे भी मेरा इंटरेस्ट हुआ, हमेशा से था वैसे, कोई पहले दिन की बात नहीं थी, बचपन से ही था। और इसके अलावा माहौलियात के ऊपर काफ़ी मैं देखती थी कि हमारे घर में कुछ लोग थे, जिसमें हमारी वालदा और कुछ अंकल्स वगैरह, और मेरी ज़िंदगी में ऐसे लोग सामने आते रहे और मेरा खुद भी इंटरेस्ट रहा माहौलियात की तरफ। 2004 में दिसंबर में एक बहुत बड़ी सुनामी आई साउथ ईस्ट एशिया में, जिसको बॉक्सर स्ट्रेट सुनामी और मुख्तलिफ नामों से पहचाना जाता है, और उसने कोई 2.5 लाख अफराद को हलाकत में डाल दिया। जैसे मैं बहुत सदमे का शिकार हुई, मुझे याद है मैं जियो टेलीविज़न में होती थी उस वक़्त। हम इवनिंग में देर तक काम करते थे, सर्दियों में चूँकि शाम जल्दी भी हो जाती है, तो साढ़े 6-7 बजे काफ़ी अंधेरा होता था और टेलीविज़न पे खबर चल रही होती है और मैं टपाटप मेरे आँसू बह रहे होते थे, मुझे बहुत अंदर से डिप्रेशन हो गया था। और मैंने ये बात भी महसूस की थी कि जब कोई माहौलियाती प्रॉब्लम होता है या इर्द-गिर्द मेरे कोई भी कोई भी लॉ एंड ऑर्डर का इश्यू, धमाके, लड़ाई, हंगामा, लोगों का बुरा एटीट्यूड, तो मेरे अंदर तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है, जो कि किसी भी इंसान को होनी चाहिए, ज़ीस इंसान को। मैं महसूस करती थी और कई दफ़ा मैंने अभी भी आज तक, ये 2026 चल रहा है, कब वो 2004 की बात बता रही हूँ। आज तक भी मैं बहुत सारे आने वाले प्रॉब्लम्स को डिटेक्ट कर लेती हूँ, अपने अंदर पैदा होने वाली तकलीफ़ों की वजह से, कि मतलब पता चल जाता है कि ये चीज़ आने वाली है। जैसे आप कोई गलत खाना खा लें और आपके मैदे में तकलीफ़ शुरू हो, तो आपको पता है कि भई 2 मिनट में मुझे वॉमिटिंग होने वाली है। तो इसी तरीके से मेरे अंदर तकलीफ़ें शुरू हो जाती है। क्यों? मैं सारा डेटा देख रही हूँ, मैं प्रोसेस कर रही हूँ, एक बुरी चीज़ को आप देख रहे हैं और आपका दिमाग भाँप रहा है कि भई ये कुछ न कुछ होने वाला है। जिस तरह आप एक दूध को उबलते में छोड़ते हैं देगची में, और जब आप उसको देखे जा रहे हैं, तो आपको पता है अभी ये उबलने वाला है, यानी एक बैड फीलिंग जिसको कहते हैं ना, और ये ख़वातीन में बड़ी कॉमन होती है। जब मैं छोटी होती थी तो अक्सर ख़वातीन इस तरह की चीज़ों का ज़िक्र किया करती हैं, मुझे ख्वाब में आ रहा है, मुझे, और लोग उसका बड़ा मज़ाक उड़ाते थे। और मेरे इर्द-गिर्द भी माहौल में मतलब मर्दों की तादाद ज़्यादा थी, वो डोमिनेंट भी थे। तो मैं भी ऐसे मर्द की तरह थोड़ा मज़ाक उड़ाया करती कि ये क्या चीज़ हो गई, मुझे ख्वाब में आ रहा है, मुझे बैड फीलिंग हो रही है। ये बात फैक्ट है कि हर बैड फीलिंग सही नहीं होती, दुरुस्त नहीं होती, कई दफ़ा वो इंसान की अपनी कमज़ोरी की वजह से होता है। और ये बात भी फैक्ट है कि कोई फीलिंग कितनी ही बुरी क्यों ना हो, उसी की तरफ मैं आना शुरू हो रही हूँ।
اس کا جواب آپ نے اپنی ہی ہمت اور ارادے سے دینا ہے۔ تو مجھے مردوں کی بھی ہنسی اور ان کی بات سمجھ میں آتی ہے کہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ مرد کا کام ہے ارادہ کر کے کس چیز کو روبہ عمل لانا۔ اب اسی چیز کی طرف میں آ رہی ہوں۔ خواتین جو ہیں وہ ایک سینسر کے طور پہ سینس کر لیتی ہیں، اور مرد کو اللہ نے اس دنیا میں اتارا ہے کہ وہ ڈیسیجن میکنگ لے کے آگے چیزوں کو پش کرے۔ کام تو خواتین نے بھی کرنا ہے، سارے انسانوں نے کرنا ہے، اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے۔ ڈفرینس ایک چیز کا دیا ہوا ہے۔ جیسے میری ناک ٹھنڈی ہو رہی ہے، اچھی کہنا شروع ہو گئی، تو میں نے ٹیشو پیپر سے تو ہاتھ نہیں صاف کرنا ہے نا، ناک نے صاف نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ ناک ایک چیز ڈیٹیکٹ کر رہی ہے، ہاتھ دوسرا کام کر رہا ہے، باڈی میں بھی تو آپ کے مختلف پارٹس ہیں نا۔ تو یہ کوئی دشمنی یا تخصیص نہیں ہے۔ بہت ہی کم ظرف اور جاہل انسان ہوں گے جو کہ انسانوں کے درمیان ڈفرینس کو دشمنی اس پہ لے رہا ہے، اور انسانوں نے لیا ہوا ہے اس چیز کو۔ اور دشمنی اس لیے بھی کرنا پڑی ہے، کئی دفعہ آپ کسی کو بتاتے ہیں کہ بھائی مجھ میں تم میں ڈفرینس ہے، وہ اس کو مانتا نہیں ہے اور اس کی رسپیکٹ بھی نہیں کرتا۔ اگر ہمارا کوئی ڈفرینس ہے تو وہ دوسرے کے ڈفرینس کو حقارت کی طرف لے جانے کی کوشش کرتا ہے، اس کو مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو اٹیک کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو مس یوز کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ایک ناک جو ہے نا وہ سردی محسوس کر کے سگنل ہی نہ دے کہ میرے اندر وائرس چلا گیا، نہ وہ چھینکے اور آپ کے اندر وائرس جا کے باڈی کو خراب کر دیتا ہے۔ تو ناک اپنا کام خراب کر رہی ہے، وہ باڈی کو تباہ کر رہی ہے۔ اور اگر ناک کو تکلیف ہو رہی ہے تو ہاتھ جو ہے اس کو دھوئے نہ، واش روم میں جا کے اپنا منہ ہاتھ نہ دھوئے، ٹیشو پیپر سے صاف نہ کرے، اور ناک بیچاری کو ایسی تکلیف میں رہنے دے اور ہاتھ کام نہ کرے اور ہاتھ الٹا ناک پہ تھپڑ مارنا شروع کر دے، دیٹس ریڈیکولس، دیٹس بہت ہی بری بات ہے۔ تو میں نے جیو کو 2005 میں ہی چھوڑ دیا۔ میرا ذہن میں آ گیا کہ میں کچھ نہ کچھ دنیا کے لیے کروں گی۔ اس وقت سمجھ نہیں آ رہا تھا کس طریقے سے کروں، کبھی مطلب کیونکہ بہت ساری چوائسیز تھی، بہت ساری آپشنس تھیں، اور آپ کر وہی سکتے ہیں جو کہ آپ کی ہمت اور استطاعت اور آپ کا نالج کرنا تو بہت کچھ چاہیے، مطلب سمندروں کی صفائی ہونی چاہیے، جو کہ ایک لڑکا آج کل کر رہا ہے، بویان سلات نام کا کوئی 10-12 سال سے میرے خیال میں وہ لڑکا کر رہا ہے۔ تو میں نے یہ اندازہ کیا کہ اللہ نے مجھے علم دیا ہے، مجھے لوگوں میں علم بانٹنا ہے، اور آرگنائز میں لوگوں کو کر سکتی ہوں، تھوڑا سا موٹیویٹ بھی کر سکتی ہوں اپنی اسپیچ کے ذریعے، اور ان میں شعور دے سکتی ہوں۔ علم کا مطلب اکثر لوگ پاکستان میں بس یہ لے لیتے ہیں کہ آپ ہمارے بچے کو میتھس پڑھا دیں، انگلش پڑھا دیں، اس کو اسکول میں یہ بھی ایک بڑا پرابلم ہے پاکستان میں۔ ایک منہ سے آپ کے نکل جائے کہ میں کوئی ٹیچ کرتی ہیں تو سمجھتے ہیں اسکول کی ٹیچر ہے، اور اس میں بھی وہ آپ کو، اگر آپ MBA کے ٹیچر ہیں تو وہ آپ کو نیچے سے نیچے لے جانے کی کوشش کریں گے۔ ان پڑھ کسی بندے کو کہیں گے کہ تم جا کے یونیورسٹی کے تم پرنسپل بن جاؤ، باہر کے ملک چلے جاؤ، انگلینڈ چلے جاؤ، اس طرح پاکستان سے سارے ٹین پڑھ جو ہیں وہ انگلینڈ گئے ہوئے ہیں، اور پڑھے لکھے ترین شخص کو کہیں گے کہ تم بوٹ پالش کرنے پہ آ جاؤ، تم بچوں کی ناک صاف کرواؤ، تم یہ کرو، تم انگریزی کی وہ پڑھا دو۔ تو مطلب یہ ایک عجیب و غریب قسم کا ایک حساب کتاب ہے۔ کیا پتہ اس میں کوئی ریالٹی ہو، کوئی واقعی ایسا ہو کہ بھئی جاہل شخص کو آگے جانا چاہیے اور پڑھے لکھے کو جو ہے وہ میٹھا ٹھوک رہا ہو، وہ مزدوریاں کر رہا ہو۔ تو اس میں مزدوری میں کوئی قباحت نہیں ہے بائی دی وے، اور میں اس کو اچھا سمجھتی ہوں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ پڑھے لکھے لوگوں کو بھی نیچے سے اب آنا چاہیے، چھوٹا چھوٹا کام کرتے ہوئے، کیونکہ چھوٹی عمر میں اور جب آپ شروع میں پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ بنیادی تعلیم حاصل کر رہے ہوتے ہیں نا، اس وقت سے آپ کو سٹارٹ ہونا چاہیے، بیسک سے کور کر کے بڑی عمر تک 24-25 تک آپ کو بڑے کاموں کی طرف آ جانا چاہیے۔ تو یہ ایک علیحدہ معاملہ ہے۔ تو میں نے سوچا کہ میں لوگوں کو ٹیچ کرنا شروع کروں، سوشل آرگنائزیشن، ڈیولپمنٹ ایٹسیٹرا، اور خاص طور پہ ایک ڈیولپمنٹ اکنامکس اس کو کہیں گے، اور انوائرمنٹل ورک ہے، کہ یہ ایک علیحدہ ہی برانچ ہے۔ اچھا، میں نے اپنے آپ کو علیحدہ رکھا ہے لوگوں سے، نہ میں کسی گروپ کو جوائن کرتی ہوں، نہ کسی ادارے کو، کیونکہ یہ بیوروکریٹک ہوتے ہیں کہ پہلے سے پروگرام بنے ہوتے ہیں، جب آپ اس میں جائیں گے آپ کوئی پروگرام کی ڈیزائننگ نہیں کر سکتے، آپ ایگزیکیوشن کریں گے، بجٹ کسی نے بنائے ہوئے ہیں، آپ نے وہ الوکیٹ کرنا ہے۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک پروجیکٹ 1 کروڑ میں ہو سکتا ہے، انہوں نے 10 کروڑ کا بجٹ دیا، اب آپ نے اس کو کھپانا ہے، کئی جگہ یہ بات ہوتی ہے نا کہ بجٹ ضائع ہو رہا ہے، بھائی وہ کام ہو سکتا ہے 1 کروڑ میں، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے 10 کروڑ کا بجٹ دیا ہوا ہے، اور اچھا کوئی 10 کروڑ میں کام ہوگا تو اس کے لیے 1 لاکھ کا بجٹ دیں گے، ایسا بھی کریں گے، یہ بھی میں نے دیکھا ہے۔ نہیں، آپ ایسا کریں، آپ 1 لاکھ میں کر لیں، آپ کو کیا ہے، آپ کیوں مانگ رہے ہیں؟ تو اس میں آپ خود ڈیسائڈ نہیں کر سکتے۔ میں چیزوں کو بالکل سٹارٹ سے لینے کی عادی ہوں، خود سے اسٹڈی کرنے کی، خود سے دیکھنے کی۔ میں باہر نکلی جیو ٹیلی ویژن سے، اور میں نے انٹرپرینیورشپ پڑھایا اقرا یونیورسٹی میں، خود اپنا کریکولم بنا کے 2 دفعہ 2 سیمسٹر میں نے پڑھایا، اور میرے اسٹوڈنٹس مور اور لیس مجھ سے خوش رہے۔ اور اس کے بعد میں نے اپنا انڈیپینڈنٹ کیریئر سٹارٹ کر لیا۔ میرا ارادہ یہ تھا کہ میں کنسلٹنسی کروں، اس کا نام بھی میں نے سوچا ہوا تھا نیکسٹ، کیونکہ اس وقت 2005 یا 6 میں میں فیوچر کی بات کر رہی تھی کہ فیوچر میں بہت سارے انوائرمنٹل پرابلمس اور سوشل پرابلمس آنے والے ہیں، اور ان کے سولوشن ابھی سے ڈیسائیڈ کر لو۔ یہ نہیں کہ وہ پرابلم اس وقت سے نہیں تھے، ان پرابلمس کی تیاری تو تب سے ہی چل رہی تھی، مطلب حالات پہلے سے ہی برے تھے، ان میں ابال آنا شروع جو تھا نا، وہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ 15-20 سال میں یہ ہٹ کرے گا، یعنی ہم 2005 میں ایکسپیکٹ کر رہے تھے
کہ یہ چیز ہٹ کرے گی. مثلاً محلے تو ہمیشہ سے گندے تھے، سمندر گندے تھے. انسان ان چیزوں پہ توجہ دینا شروع کریں گے، لڑائی جھگڑے سٹارٹ کریں گے، ان سے بیمار ہونا شروع کریں گے، ان سے مرنا شروع کریں گے. یہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ 15-20 سال میں ایک ہنگامہ مچ جائے گا، جس کو ہم عرف عام میں قیامت کہتے ہیں. اور دوسرے ہم یہ بھی دیکھ رہے تھے کہ بھئی لوگ پڑھنے لکھنا شروع ہو گئے ہیں، انٹرنیٹ پہ آ گئے ہیں، ان میں شعور آ گیا ہے. اور جب وہ انٹرنیٹ پہ آئیں گے تو وہ اپنے اپنے مسائل کو بیان کریں گے، اور مسائل تو انسانوں کے پاس پتہ نہیں کب سے چلتے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو میں نے کہا اس سے پہلے کہ وہ آ کے جو لوگ کے پاس علم نہیں ہے، جو صرف مسئلے کا ذکر کر سکتے ہیں، جو صرف چیخو پکار کر سکتے ہیں کہ ہائے میرا محلہ گندا، تو یہ گندا، تو وہ یہ چیز وہ چیز، اور میرے بچے بیمار پڑ رہے ہیں، اور ہمارے سردی پڑ رہی ہے، اور ہمارے ٹھنڈ پڑ رہی ہے، اور ہمیں فیول کی ضرورت ہے، اور ہمیں پڑھائی کی ضرورت ہے. وہ تو مطالباتی یعنی انسان. تو میں نے کہا وہ جب آئیں گے، وہ تو بلینس کی تعداد میں ہے نا دنیا میں، ان کی بہت ساری نیڈس ہیں، وہ بات بھی بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. تو اس سے پہلے پہلے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جن کو میں گورننس میں بھی کہتی ہوں، گورننس جن کو اللہ نے حکمت عطا کی ہے، علم عطا کیا ہے، یعنی انسانوں کے اوپر ایک طبقے کو آم، تو کوئی مخصوص طبقہ نہیں ہے، جو بھی علم حاصل کر لے، جو بھی اپنی عقل چلا لے، جس کو اللہ نے اپنی طرف سے یعنی ہم کہیں گے ودیت کیا ہے، اس کا کام ہے کہ بھائی وہ تیاری کرنا شروع کر دے. مثلاً آپ ایک دودھ والے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ مارکیٹ کی ڈیمانڈ ہے، تو آپ گائے رکھ کے، آپ نے دودھ رکھ کے مکھن بنایا ہے نا کہ وہ آئیں گے لیں گے آپ سے. تو جس طرح ایک دودھ والا ہے، اس نے مطلب بہت سارے انٹرپرینوریل آپ ان کو کہیں گے، انہوں نے یہ کسی کو تو اللہ نے مطلب کوئی حکمت کسی وقت عطا کی ہے، کوئی موٹیویشن عطا کی ہے، تبھی تو کسی جو کہتے ہیں نا نظام ہستی چل رہا ہے. ایز اے آبزرور جب میں دیکھنا شروع کیا، میں نے کہا دیکھو نظام ہستی چل رہا ہے، کس نے سوچا ہوگا، کس نے ان لوگوں کو کب متعین کیا ہے کہ بھائی تم گائے رکھ لو، اور تم یہ کرو، اور تم مکئی اگاؤ، اور مکئی کی روٹیاں بناؤ، اور ویٹ اگاؤ. تو بہت سارے مطلب پھر آپ سسٹم کو اسٹڈی کرنا شروع کرتے ہیں. ایز اے کیوریس انسان میں نے سسٹم کو اسٹڈی کرنا شروع کیا کہ دنیا میں چیزیں کہاں سے آئیں. تو پتہ چلا کوئی اپنی مرضی سے کر رہا ہے، کسی کو پالیسی کے طور پہ کروایا گیا ہے. وہ پالیسی بھی تو کسی نے بنائی ہے نا. مطلب اس کائنات کو اگر آپ اسی وقت فریز کر لیں اور رک جائیں، اسٹاپ کا بٹن لگا دیں کہ یہ سارے کہاں سے آئے ہیں، کدھر سے آئے ہیں، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ خدا نے، جس کو میں اپنے صوفی نگاہ سے یا اپنی اسپریچول نگاہ سے یا ایک اللہ کی عبادت کرنے والے بندے کی نگاہ سے کہوں گی کہ دیکھو اللہ نے کارخانہ قدرت بنایا ہوا ہے. کسی انسان کو کسی کام پہ لگایا ہے، کسی کو کسی کام پہ لگایا ہے، اس کو ایک پرسنالٹی عطا کی ہے، اس کو ایک عقل عطا کی ہے، اس کو ایک جہت عطا کی ہے. پھر یہ بھی پتہ چلا کہ جی، جو اس وقت مجھے ایز اے برگر قسم کے شہری اندازہ نہیں تھا کہ نہیں مختلف قبائل ہیں، ان کی اپنی اٹھان ہے، ان کی اپنی بولی ہے، ان کے اپنے کام کاج ہیں. اچھا پھر پتہ چلا کہ اچھا مختلف قبائل، کوئی بکریاں چرانے والا ہے، کوئی کاروبار کرنے والا ہے. اسی طرح ہمارے میرا اندازہ ہے، میں نے پوچھا نہیں کبھی، کسی سے میری ہمت نہیں ہوتی بھائی میں پوچھوں. تو مزے کی بات ہے، دنیا میں ہر طرح کا علم ہے، اور ہر طرح کے شخص ہر طرح کے سوال کرتا ہے. میں پوچھوں تو لوگ میرے پیچھے پڑ جاتے ہیں، آپ نے کیوں پوچھ لیا. تو میں یہ سوچتی تھی کہ ہمارے جو میمن برادری وغیرہ ہے یا گجراتی سائڈ پہ ہے، ان میں اس طرح کے نام ہے نا، ٹرنک والا اور گاڑی والا اور فلانا والا. لیکن اچھا شاید انہوں نے بھی اپنے درمیان بزنس کی ایک ڈویژن کی ہوگی کہ تم ٹرنک بناؤ گے اور تم یہ کرو گے، اور موتی والا اور چورن والا اور جانے کون کون سے نام ہیں. تو پھر اس کا مطلب انہوں نے اپنا آپ کو ڈیفائن کیا کہ آپ یہ بزنس پکڑ لو، آپ وہ بزنس پکڑ لو، اور اس سے آپ کی وہ لائن ہوگی، وچ از ویری گڈ. ایک لرن کرنے والی چیز ہے. اگر مجھے کوئی ان میں سے بتا سکے کہ بھئی یہ انیشیشن کیسے ہوئی اور کس طریقے سے ورک کی ڈویژن ہوئی، دیٹ ول بی ویری گڈ، تاکہ ہم سیکھ سکیں. خیر، تو میں نے اس زمانے میں 2007-8 میں یہ شروع کیا کہ تقریباً 2009-10 تک میں اس بات پہ آئی کہ ایک ایسا گروپ ہونا چاہیے لوگوں کا کہ جس کو میں چینج میکرز کہہ رہی تھی کہ جو تبدیلی ساز ہیں، اور وہ اپنے اپنے فیلڈ میں مطلب نیا نالج لے کر آ رہے ہیں. نالج تو خیر ہمیشہ سے پہلے موجود ہے، لیکن اس کو ایک ایکسلریشن دے رہے ہیں. جو آج کل ایک علم کا زمانہ آیا ہے، یا سن 2000 سے ہم کوئی کہہ رہے ہیں کہ نالج اکانومی آئی ہے، تو مختلف انسان ہیں جن کے اندر علم اور پریکٹس موجود ہے، اور وہ سارا علم اکٹھا کر رہے ہیں کہ مثلاً جی صفائیاں کیسے کرنی ہیں، بچوں کو پرائمری ہیلتھ کیسے پہنچانی ہے، فلانا فلانا کیسے کرنا ہے. تو نہ صرف وہ کام کر رہے ہیں، مگر کام کو کرنا کیسے اور ڈیلیور کیسے کرنا ہے اور بہتر کیسے کرنا ہے، اور مخصوص طبقات سے نکلوا کے پوری دنیا میں کیسے پہنچانا ہے، کس کو کیا چیز دینی ہے، کس کا کیا رول ہے، کس کا کیا فیڈ بیک ہے، وہ اس کے جواب میں کیا ہمیں دے گا، کیا وہ پارٹیسپیشن کرے گا. ایسا تو نہیں کر سکتے نا کہ لوگوں کو مفت میں ہم بانٹتے جائیں. جو اگر آپ فرض کریں کہ دنیا کے 2-3% انسان ہیں جو کام کر رہے ہیں، تو وہ کہاں سے کتنا لے کر آتے رہیں گے، سب میں مفت میں نہیں بانٹ سکتے. تو اس کا مطلب ہمیں ایک ایسا سسٹم دیکھنا ہے کہ جس میں آل پاپولیشن کی پارٹیسپیشن ہو. ایکٹیویٹی کے لیولز ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں، لیکن پاپولیشن کو مور اور لیس ایکٹیو ہونا ہے.
कम से कम ऐसा नहीं कि अपना हाथ पैर तोड़ के बैठे रहें और रोते रहें और जहालत में मुब्तला रहें और बस मुतालबात करते रहें। वो कोई 5 टू 10% 12% को हम बर्दाश्त कर सकते हैं। कुछ तो ख़ैर उनमें बुज़ुर्ग हो गए और वो बुज़ुर्ग भी अपनी पूरी ज़िंदगी की एक्टिविटी पूरी करके बुज़ुर्ग होंगे, आइडियल बुज़ुर्ग की बात कर रही हूँ। पर जब वो बूढ़े-बुज़ुर्ग हो जाते हैं तो वो बैठ के अपना इल्म देते हैं, उनकी प्रेज़ेंस ही काफ़ी होती है, उनकी प्रेज़ेंस में एक सुकूत होता है जिससे इंसान को सुकून मिलता है, राइट? तो दे आर नॉट यूज़लेस। मैं उन इंसानों की बात कर रही हूँ कि जो बिल्कुल जवानी में या एबिलिटी की एज में वो मोहताज होते हैं या जाहिल होते हैं, चलो एक 10-12% को बर्दाश्त किया जा सकता है। ये नहीं हो सकता कि 70-80% आबादी इस तरह की हरकतों पे आ जाए, कोई नशा कर रहा है, कोई नाच रहा है, कोई गा रहा है, कोई प्रोडक्टिव काम नहीं कर रहा है और वो 10-15 प्रोडक्टिव परसेंट लोगों से एक्सपेक्ट करते रहें कि उनको मिलता रहे, ठीक है? तो ये इल्म भी लोगों को देना है। चूँकि दुनिया की अक्सर आबादी सच बात ये है कि बहुत ज़्यादा जाहिल, इनएक्टिव, कोई नशे में, कोई बुराइयों में, कोई किसी चीज़ में, कोई मार-धाड़ में, कोई बिट्रेयल में, कोई चोरी में है। तो अब जो लोग मैं नहीं कहती कि हम कोई बहुत नहीं कहते, कोई रिलेटिवली बेहतर है, वो यही कहेंगे कि इनको पहले समझाना, बताना, अपने आप को इनसे बचाना। क्योंकि उनको तो आदत है ना, एक लत है चोरियों की, गुंडागर्दी की, बच्चों औरतों को मारने की, प्राण से लूटने की, इसके घर में छलांग मार देने की, उसके काम में घुस जाने की, अखलाकी बुराइयों में दुनिया की अक्सरियत मुब्तला है, ठीक है? अच्छा, कुछ अखलाकी बुराइयों में है, कुछ कमज़ोरियों में है। कमज़ोरियाँ का मतलब वो दो देने में आएँगे, किसी को तो इतना देंगे, अपने घर को लुटा बैठेंगे। कुरान में बाकायदा इसके बारे में एक जुमला लिखा हुआ है कि तुम ऐसे ना हाथ खोलने बैठोगे, तुम्हारा हाथ ही खुल जाए, फिर तुम मोहताज होके रह जाओ। लेकिन आप हमारे पाकिस्तानी माशरे में देख लें, यहाँ पे लोग ये कहें, "अरे! अपना हाथ सारा को ना दूसरों को दे दो, तुम ये करो, तुम मर जाओ।" मतलब बाकायदा लिखेंगे। यानी मैं तो लोगों से कहती हूँ चैलेंज ना करें पाकिस्तानियों को, अगर आप ये कहते हैं कि मैं अपना गुर्दा निकाल दूँ, कह देंगे हाँ जी। वो काँटा लेकर आ जाएँगे आपका गुर्दा निकालने के लिए। जो ये तो हाल है लोगों का, ठीक है? अक्ल से गुज़र चुके हैं, कोई मावराई किस्म की स्टेट्स पे लोग पहुँच चुके हैं। तो ख़ैर मैंने वो चेंज मेकर्स का एक सिस्टम किया और मैंने ये प्रपोज़ किया कि जो चेंज मेकर्स के गिरोह हैं, जो लोग हैं, वो आपस में कनेक्ट करें और एक नेटवर्क बना लें। फ़र्ज़ करें दुनिया में हम 10-12% हैं। तो पाकिस्तान में फ़र्ज़ करें, मैंने उस वक़्त शुरू में कहा, पाकिस्तान तो बिल्कुल डोरमेंट था, खामोशी हर जगह पे, बस लोग अपने ज़िंदगी में मगन, मीडिया ने जो कह दिया, वो उसकी बात मान के चल रहे थे। मैंने कहा इससे पहले कि सारे ये एक्टिव होना शुरू हो जाएँ और अपनी-अपनी बातें करें, क्योंकि वो तो करेंगे, उनकी तो मुख्तलिफ़ तरह की नीड्स और उनके दिमाग है। तो पहले ही कोई 200, 400, 800 लीडरान को पूरे पाकिस्तान से, और वो भी डिस्ट्रीब्यूटेड, एक जगह से नहीं, जानबूझ के उनको डिस्ट्रीब्यूटेड जगह से, हर कोने से लें। वो आपस में कनेक्ट हों, वो अपनी-अपनी जगह पे एक सोर्स बने कि अपने आस-पास वाले लोगों को वो इंस्पायर करें, ठीक है? जिस तरह एक तरह का आप कह लो इन्फेक्शन के लिए बात करो, लेकिन अच्छी चीज़, राइट? वो इंस्पायर करें, आप कोई किसी को बलूचिस्तान मिलें, किसी को हुंज़ा मिलें, किसी को लोनावाला मिलें, किसी को नारवल मिलें, किसी को पिंडी मिलें, कराची मिलें, लाहौर मिलें, ठीक है? लेकिन एक्सट्रीम्स भी पाकिस्तान के सारे वहाँ पे आपको एक वो बनाएँ और डिस्ट्रीब्यूट करें और एक्सेस करें वहाँ दूर-दूर तक के लोगों तक, और जो सेंट्रल चेंज मेकर हो, वो अपने साथ 5, 10, 8 को मिलाकर एक नेटवर्क बना ले, ताकि ये एक नॉलेज सोर्स टाइप के बन जाए। जैसे हमने इंटरनेट के भी खंभे और या फ़ोन के खंभे लगाते हैं ना, ग्रिड बनाते हैं, उसको ग्रिड बोलते हैं, राइट? यानी एक नक्शा बनता है। तो उसी तरह जिस तरह हमने आज मोबाइल टावर हर जगह लगाकर हर जगह कवरेज दी है, तो चेंज मेकर्स की भी अच्छी बातें करने वाले, इल्म करने वाले, बातें करने वाले, फ़ायदे की बात करने वाले, नॉलेज देने वाले, लोगों को ट्रेन करने वाले, समझाने वालों को भी एक ग्रिड होना चाहिए। अफ़सोस कि ये मेरा प्लान ना हो सका, क्योंकि वो चेंज मेकर्स को भी, जिनको मैं कर रही थी, उनको भी अपनी-अपनी पड़ी हुई थी कि मुझे कुछ मिल जाए, और पीपल वर नॉट कंट्रीब्यूटिंग, वो अपना हिस्सा बीच में नहीं डाल रहे थे। और ये होता है क्योंकि अक्सर चेंज मेकर्स उस वक़्त जवान थे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी को सेट करना था। तो आकाश में कोई फंडिंग वगैरह लेके काम कर ली, बट इरादा यही था। अब हुआ ये कि इंटरनेट हर जगह डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है और हम कोई 10-12 साल से देख रहे हैं कि मुख्तलिफ़ जगह के इलाके के नुमाइंदे और नौजवान वगैरह कनेक्ट हो रहे हैं। अच्छा, होना ही चाहिए था कि वो अपनी कोई ना कोई नीड्स बताते कि भई हमारे इलाके में ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। उसके बाद ऑर्गनाइज़ेशन स्टार्ट करते हैं कि भई हम अपने इलाके में एक दायरा-सा बना लें और अपने मसाइल को, कई म मसाइल तो मकामी हल करेंगे ना, कोई फरिश्ता तो नहीं आएगा बाहर से। कहाँ से करेगा? कौन करेगा? बाहर से कोई आता है, आप उसको मारते हैं, आप उससे नफ़रत का इज़हार करते हैं, आप उसके ऊपर झूठे इल्ज़ाम लगाते हैं। मैं रह चुकी हूँ पाकिस्तान के पहाड़ी इलाकों में। ये किसी को जासूस कहते हैं, किसी को तवाइफ़ कहते हैं, किसी को कुछ कहते हैं, किसी को कोई अच्छी बात इनके मुँह से नहीं निकलती। गंदी फ़ोहश बातें, गलत किस्म की हरकत, गलत किस्म के इल्ज़ामात, फँसाने की, चोरी करने की कोशिश करना, पूरे पाकिस्तान में चल रहा है। तो भाई कौन इंसान आएगा आपके पास? क्या वो कोई, हम कोई आर्मर पहन के आएँ, कोई कमांडो बन के? अच्छा, वो आ जाएगा तो फिर आप उस पे इल्ज़ाम डाल दो कि भई हम पे रेड हो रही है, हमारे ऊपर फ़ौजी आ रहे हैं। फिर ये तो इस तरह तो नहीं हो सकता ना कि आप जो मर्ज़ी चाहे हरकतें करो किसी के साथ।
کوئی آتا ہے، آپ اس کا مذاق اڑاتے ہو، ٹھٹھا کرتے ہو، اس کو گالیاں دیتے ہو، بدتمیزی کرتے ہو، وہ انسان ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو پتھر مارتے ہو، اس کے گھر سے چوریاں کرتے ہو، واہیات الزام لگاتے ہو، اس کو للکارتے ہو، اس کو پھنسانے کی کوشش کرتے ہو، اس کو ڈرگز دینے کی، اس کے ساتھ ہر طرح کی حرکتیں کرتے ہو، اس کی گاڑی خراب کرتے ہو، اس کو گالیاں دیتے ہو، اس کو کرینک کالز کرتے ہو، پھر روتے ہو ہمارے علاقے میں کوئی پرابلم ہے، تو آپ پہ تو اللہ کی لعنت ہے نا، میں یہی کہہ سکتی ہوں، اور کیا کہہ سکتے ہیں؟ آپ پہ اللہ کا عذاب ہے بھائی، آپ کس بات کو رونا رو رہے ہیں جب آپ کی حرکات اس طرح کی بدذات قسم کی ہیں؟ میں تو سن یہ بات ہوگی، بہرحال میں یہاں تک نہیں جان چاہ رہی، اب پاکستان کے بہت ساری جگہ کے لوگ پڑھے ہوئے لکھے ہیں، جو ان میں سے بہت اچھے شریف اچھی نیت کے، ان کو جو چاہیے کہ بھئی ہر وقت شکایتیں کر کے، اگر آپ شریف بھی ہیں، اگر آپ بالکل اچھے بھی ہیں، آپ کی شکایتیں کون دیکھے گا؟ کون ہے وہ شخص؟ کسی کو آپ اتھارٹی بھی نہیں دینا چاہتے، ٹھیک ہے؟ اور کوئی انسان، کوئی گورنمنٹ پرفیکٹ نہیں ہوتی، وہ ایک چیز کا اسٹیمیٹ لگاتی ہے کہ بھئی 1 کروڑ کا، وہ 10 کروڑ کی نکلتی ہے، وہ 10 کروڑ کا لگاتے ہیں 20 کروڑ کی، 20 کروڑ نکالتے ہیں وہ 5 لاکھ کی نکلتی ہے۔ انسان ہے نا، جو ڈیٹا ہوگا، جو ان کی انڈرسٹینڈنگ ہوگی، جو اسٹڈی ہوگی، اس کی بنیاد پہ وہ کام کرے گا، جتنی دیر میں اسٹڈی کر کے سکتے ہیں، وہ فلاں جگہ پہ پتھر گر جاتے ہیں، وہ جگہ ہی چینج ہو جاتی ہے۔ دیکھیے ڈائنامک سسٹمز ہوتے ہیں، وقتی طور پہ چینج ہوتے ہیں، تو اس میں بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ مقامی طور پہ چیزوں کی سینسنگ کی جائے، اور سینسرنگ نہیں، سینس کیا جائے، اور مقامی رپورٹس ہو، اور دن رات چیزوں کو دھیان رکھا جائے۔ اسی طریقے سے انسانی آبادیاں چلتی ہیں، جانوروں کی آبادیاں اس طریقے سے چلتی ہیں، تمام کائنات ایسے چلتی ہے، درخت ایسے چلتے ہیں، بلیاں ایسے چلتی ہیں، شیر ایسے چلتے ہیں، جانور ایسے چلتے ہیں، ہوائیں ایسے چلتی ہیں، سورج ایسے نکلتا ہے، روز کی مینٹیننس ہونی ہے۔ ہونا ہی چاہیے تھا کہ تمام جو علاقائی اور مقامی لوگ ہیں وہ شعور پکڑے ہیں اپنے اپنے۔ کس نے ان کو روکا ہے؟ ہر طرح کی شرارتیں کرنا، ناچ گانے فحش لگانا نیٹ پہ، تو ان کو سب آتا ہے۔ کام کی بات کرو تو رونے بیٹھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کام کی بات بھی آپ علم حاصل کر سکتے ہیں، آپ اپنا کم از کم ایک نیٹ ورک تو بنائیں کہ بھی ہمیں علم چاہیے۔ اگر آپ کے پاس علم کسی چیز کا نہیں ہے تو آپ مانگیں کہ بھی فلانی کی کتاب یا فلانی چیز ہمیں چاہیے، اور اس کو obtain کر لیں۔ آپ میں سے کئیوں کے پاس اتنے بالکل سورسز ہیں کہ آپ وہ چیز خود حاصل کر سکتے ہیں۔ نہیں، آپ 2000 روپے کی کتاب بھی لینے کے لیے گورنمنٹ سے مانگیں گے، اور نشے اور شراب آپ کے ہاں لاکھوں کے چل رہے ہیں، ایک ایک رات میں اڑ رہے ہیں، صحیح ہے؟ حرام کاری آپ ہر طرح کی کر رہے ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں آپ لے کے گھوم رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، موٹر سائیکلیں دوڑ رہی ہیں۔ اگر یہ کہہ دو کہ اپنے مقامی علاقے میں ایک لائبریری کھول لو جس میں 4 لاکھ کی کتابیں ڈال دو، تو سارے رونے بیٹھ جائیں گے، کروڑوں کا جوا کھیل رہے ہیں وہاں سے۔ تو پھر آپ لوگ اپنے آپ کو خود ڈسٹروائے کریں نا۔ چلو فرض کریں گورنمنٹ خراب ہے، کوئی کہیں کی بھی خراب ہے دنیا کی، اگر گورنمنٹ ہے ہی ظالم، تو بھائی تم اپنی ہیلپ خود کر لو نا۔ بات ہی ختم، گورنمنٹ تو ہے ہی ضائع، پوری دنیا میں ہی چل رہا ہے نا، امریکہ میں یہ چل رہا ہے، پاکستان میں یہ چل رہا ہے، ایران میں یہ چل رہا ہے، اسرائیل میں یہ چل رہا ہے۔ بھائی گورنمنٹ جہاں بھی دنیا میں ہوگی، وہ کوئی 2-3% لوگ ہوں گے، وہ آپ میں سے ہی نکلتے ہیں، آپ میں سے ہی بنتے ہیں، وہ کوئی الگ سے نہیں آتے، وہ زمانے گزر گئے۔ جب کوئی بادشاہ قبضہ کر لیتا ہے، ان چیزوں کو بھول جاؤ۔ تم میں سے کئی لوگ ابھی بھی اس طرح کے لگتے ہیں مجھے، کہ وہ ان کو لگتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی کمرے میں پڑے ہوئے ہوں اور ہم پہ ہنٹر مار رہا ہو کوئی بادشاہ۔ اس طرح کا مائنڈ سیٹ میں نے لوگوں میں دیکھا ہے، میں حیران ہوں کہ بھئی یہ 18ویں 16ویں صدی کا مائنڈ سیٹ لے کے بیٹھے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں پلیگ کی ڈیزیز ہو جائے، یہ چاہتے ہیں ہمیں غلام بنا کے گھنگرو بنوا کے نچوایا جائے۔ نانسنس قسم کا مائنڈ سیٹ ہے لوگوں کے اندر۔ بھائی آپ نے خود جاگنا ہے، ٹھیک ہے؟ موسٹ پارٹ کے لیے آپ نے خود جاگنا ہے۔ خود جاگنے کا مطلب یہ نہیں آپ دوسروں پہ اٹیک سٹارٹ کرنا، اس کو اپنے علاقے میں بیٹھو، اللہ نے اتنی بڑی زیادہ انسانوں کو زمین دی، اپنے علاقے کو ڈی مارکیٹ کر لو، مطلب باؤنڈری بناؤ، اندر آنے جانے کے رولز رکھو، اور اپنے آپ کو بھی آپ نے درست ہی رکھنا ہے۔ تو آفاقی قوانین اللہ نے بتا دیے ہیں۔ اگر آپ چوری، ڈاکہ، زنا، شراب کرو گے، دوسروں کے گھروں میں جاؤ گے، جائیدادیں لوٹو گے، عورتوں بچوں کو مارو گے، مردوں کو ہلاک کرو گے، تو بیٹا آپ کا سسٹم خراب ہی ہوگا۔ اگر میں ایک کھیت میں کوئی گوبھی ٹماٹر لگا دوں، اور ایک ٹماٹر جو ہے وہ دوسرے کو سڑا رہا ہو، تو وہ سارے ٹماٹر سڑ جائیں گے نا، کون ان کو روک سکتا ہے؟ انسانوں کے آنے سے پہلے بھی تو مخلوق چل رہی تھی نا، جنگل چل رہے تھے، دریا چل رہے تھے، سمندر چل رہے تھے۔ اگر ویل مچھلیاں ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دیں، مر جائیں گی نا، کون ان کو جا کے روکے گا؟ وہ تو شکر ہے کہ ابھی انسان آ گئے، جو سائنٹسٹ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں۔ انسانوں کے آنے سے پہلے کوئی جانور ایک دوسرے کو مار رہے تھے، کون جا کے ان کو روکتا بھائی؟ ہو سکتا ہے کوئی جانور بیچ میں جا کے چھڑاتا، وہ بھی مارا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ شعور ایک ایسی چیز ہے کہ انسان میں خود آنا ہوتا ہے، ہر مخلوق میں خود آتا ہے۔ جانور کو دیکھنا اگر آپ کو تمیز نہیں آ رہی، شیر کی نسل کا اپنا شعور ہے، بلیوں کا، کتوں کا اپنا شعور ہے، پرندوں کا اپنا شعور ہے، ایک گلاب کے پھول کا اپنا شعور ہے، ایک کانٹے کی جھاڑی کا اپنا شعور ہے۔ تو انسانوں میں شعور کس لیے نہیں آ رہا؟ آپ اپنے آپ کو اشرف المخلوقات کہہ رہا، آپ رذیل ترین چیز بنے ہوئے ہو۔ تو یہ میں ضرور کہوں گی کہ ہاں، جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس کا آئیڈیلی، جو گورنمنٹ ہوتی ہے، سارے فلاسفروں کو چھوڑ کے اور فلانا فلانا پتہ نہیں کہاں کہاں کے نوجوان جا کے بڈھوں کی باتیں پڑھ لیتے، بتا دو گورنمنٹ کا کام ہے گورننس۔ 2-3% آپ کو سینٹرل نروس سسٹم کے طور پہ یہ دیکھ لینا، آپ اسے جیلی فش کی تصویر، جیلی فش بھی سینٹرل نروس سسٹم والا ایک جانور ہے۔ سینٹرل نروس سسٹم کے طور پہ وہ آپ کو کوئی اسٹیمولیشن دیتی ہے، وہ چیزوں کو آرگنائز کر لیتی ہے، وہ آپ کو بلو پرنٹس اور آئیڈیاز بھی دے سکتی ہے۔
ठीक है? जिस तरह आप नेट से चीज़ें नहीं लर्न कर लेते, टिकटॉक पे जाके एक बंदा डांस सिखाता है तो करोड़ों डांस करेगा, तो गवर्नमेंट से क्यों नहीं आप सीखते? गवर्नमेंट को चाहिए, गवर्नमेंट का इतना काम है कि वो लोगों से कहे। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मेरी गवर्नमेंट है तो मैं कहूँगी कि पाकिस्तान के तमाम की इलाकों में रिमोट कोई 600, 700, 800 इलाके उठाए और उनमें एक पहले तो लाइब्रेरी कायम करते हैं और लोगों को तरगीब दे के वो वहाँ जाएँ। और उन लाइब्रेरीज़ में अहम मौज़ूआत पे किताबें हों, एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर हों, हेल्थ के ऊपर हों, फलाना, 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 फलाना। ये हो सकता है कि किसी का अगर थोड़ा कोई कल्चरल डिफरेंट हो या कोई हो तो उसके मुतालिक भी उनके पास अपनी इलाकाई ज़बानी किताबें भी हों, ठीक है? अपने कल्चर का लिखें, अपने कल्चर का समझें, उस कल्चर में आपकी क्या मेडिसिन है भई आप वो अपना लो, आपके कपड़ों का प्रिंट क्या है, डिज़ाइन क्या है, मैं तो ये सारी लाइब्रेरी बनाऊँ कि फलाने कल्चर की ज़बान ये है, इनकी दवाइयाँ ये हैं, इनके पौधे ये हैं, इनके जानवर ये हैं, फलाना चलो बलूचिस्तान में अलहदा, सिंध में अलहदा, कि बल्तिस्तान, गिलगिस्तान में अलहदा। अपना सिस्टम करो, अपनी चीज़ें बनाओ, ट्रेड करो, शेयर करो, उनकी आपस में शेयरिंग के लिए हम एक सेंट्रल नेटवर्क बना लेंगे। ये काम तो फिर आपने करना है। अगर आप वहाँ पे शराब, तना, एक-दूसरे को मारना, पीटना, कत्ल-ओ-गारत करें और फिर तमाशे और मुतालबे करें कि नहीं जी हमें अब भी कुछ मिलता रहे, तो फिर आपको मार ही पड़नी चाहिए। और अब चूँकि फ़ौज को भी आप मारने से रोक रहे हो कि जी फ़ौज हमें यूँ कह रही है, फलाना कह रही है, वो भी रुक गए पीछे। अब आपको लगी तरह से मार पड़ रही है, इसीलिए हर तरफ आप देखेंगे अज़ाब आ रहा है। कहीं पत्थर गिर रहे हैं, कहीं ज़िलज़िले आ रहे हैं, कहीं झटके आ रहे हैं, कहीं तूफ़ान आ रहा है। ब अल्लाह ने अपने हाथ में कंट्रोल ले लिया ना। ये जो अल्लाह की किताब में लिखा है कि आपके ऊपर जो कोई वो ज़िल्लत नाज़िल करता है या आपके ऊपर एक टायरेंट को, ज़ालिम को नाज़िल करता है, वो आपकी छित्रोल लगाने के लिए करता है। कि आप खुद अपनी हरकतों से अपने अपने आप को या तो कमज़ोर किया हुआ है या आप किसी दूसरे के लिए खतरा बने हुए थे। अल्लाह का एक सिस्टम है ना, ये इंसानों में भी सिस्टम है, ठीक है? इंसानों में अच्छाई-बुराई ऐसे नहीं आ जाती, सिस्टम के तहत आती है। सबसे जो की चीज़ जहाँ पे तब्दीली है वो इंसान का अपना शऊर, इंसान ने अपने आप को झुकाना है खुदा के सामने कि भाई ठीक है, ये तुम्हारी कायनात है, ये तुम्हारा सिस्टम, ये वो है। मैंने अपने आप को सबमिट करना है, ये बाकी मखलूक भी तुम्हारी है, कुछ अरसे के लिए मैं आया हूँ, मैंने चीज़ों से अच्छे तरीके से बरतना है और फिर यहाँ से निकल जाना है जिसके बाद मेरा होगा हिसाब-किताब, ठीक है? हिसाब-किताब साथ-साथ दुनिया में भी होता रहता है। आखिर में आपको फुल लेजर आपका मिल जाएगा, ठीक है? ये होता है, ये सबको मालूम है, सबके सामने लोग जानबूझ के ऐसे बने रहते हैं, टाइम अपना भी ज़ाया करते हैं, दूसरों का भी ज़ाया करते हैं, खुद पे ज़ुल्म करते हैं, दूसरों पे करते हैं। इसलिए हमारी आयत करीमा जो मुसलमानों की है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, या अल्लाह ताला आप सबसे बड़े अज़ीम हैं, तमाम तारीफ़ें आपके लिए हैं और मैं ज़ालिमीन में से हूँ। ये कलमा आप पढ़ेंगे तो आपकी जान छूटेगी, ठीक है? मैं ज़ालिमीन में से हूँ, मैंने अपने ऊपर ज़ुल्म किया। या तो मैं अपनी किसी ड्यूटी से भाग गया हूँ या मैं लोगों पे ज़ुल्म कर रहा था, वो भी मुझ पे ज़ुल्म है ना, मैंने अपने लिए बुराई किया, या मैं इतना लेम और लूज़र या वीक बना हुआ था कि मैंने अपने ऊपर ज़ुल्म करवा लिया। बहुत चीज़ों को जो भी बात हो, कलमा एक ही आता है, तो उससे उनको रफ़ा करना है। तो ये मेरी बात लंबी हो गई तभी लोगी, हर बंदा अपना-अपना रोरा-धोरा कर रहा है। कुछ आप लोगों ने अपने आप में खुद अपने बंधन लाने और शऊर करना है, और कुछ सेंट्रल गवर्नेंस का काम है कि आपके लिए चीज़ें स्ट्रीमलाइन और आसान करे। और जो सेंट्रल डेटाबेसेस हैं, उनके पास रिसोर्सेज़, उनको यूज़ करके आपको इक्विप करे कि आप अपनी चीज़ों से कैसे हैंडल कर सकते हैं। ये बेहतरीन मॉडल है। जो अब देख रहे हैं ना सामने, वैसे इत्तेफ़ाक़न मैंने जेलीफ़िश की तस्वीर रखी, ये एक इंटेलिजेंट ऑर्गेनिज़्म है, ठीक है? सेंट्रल इसका इंटेलिजेंट नर्वस सिस्टम होता है, साइड पे इसके फिलामेंट्स वगैरह होते हैं, ज़्यादा मैं डिटेल में इसकी बायोलॉजी नहीं जानती। लेकिन बहुत इंटेलिजेंट ऑर्गेनिज़्म समंदर में है, इतने-इतने तो जानवर इंटेलिजेंट है, तो फिर आप किसकी बात करते हैं? ऑक्टोपस नाम का एक जानवर है, उसकी मैं कभी तस्वीर बनवाऊँगी अपनी बच्ची से। ऑक्टोपस के 8 दिमाग होते हैं, 8 उसके उँगलियाँ बाजू होते हैं जिसमें टेंटिकल्स में हर एक का अपना-अपना एक दिमाग होता है और शऊर होता है। जब वो अपने बारे में सोच सकते हैं तो हम क्यों नहीं सोच सकते? तो इन मॉडल्स पे गौर करें, कुदरत पे, फितरत पे गौर करें, अल्लाह ने इसीलिए कहा है, गौर करो, इर्द-गिर्द तुम्हारे मॉडल्स हैं, बायोलॉजिकल वर्ल्ड में मॉडल्स हैं, जानवरों की दुनिया में मॉडल्स हैं, परिंदों में मॉडल्स हैं, नबातात में मॉडल्स हैं, मादनियात में मॉडल्स हैं, ठीक है? आप लोग वो मादनियात का सुन के आप उसको लूटने चल पड़ते हो, रोने-धोने में चले पूरे पाकिस्तान में, हाय हमारी मादनियात। तुम भी लुटेरे हो, दूसरे भी लुटेरे हैं, तुम भी तो मादनियात के ही रोना रो रहे हो ना, तुम भी तो लुटेरे ही हो, तुमने कभी कुछ सोचा कि हम कोई वैल्यू एडिशन कर रहे हैं? इसकी बात तो तुम करते नहीं हो। हाय हमारे मादनियात, तुम भी चोर हो, अगला भी चोर है, तो फिर चोरों में से जो कमज़ोर ताकतवर चोर होगा वो जीत जाएगा, आप भी तो चोर ही हो ना, सही है? मादनियात का रोना-धोना बंद करो, वैल्यूएशन की बात करो, अपनी सोशल ऑर्गनाइज़ेशन की बात करो, अपनी सोशल स्ट्रक्चर की बात करो, अपनी अखलाकियात की बात करो। मादनियात कहाँ से आ गए? उनका तो रत्ती बराबर ज़िक्र है खुदा की किताब में, ठीक है? वो भी सिर्फ़ इसलिए कि घूम फिर के देखो कि तुम्हारे फ़ायदे कोई चीज़ें हैं वहाँ पे। थोड़ा बहुत फ़ायदा उठाओ। ये किस तरह के आजकल इंसान आ गए हैं कि ज़मीन को ऐसा लूट रहे हैं कि ज़मीन ही खत्म हो चुकी है, ठीक है? आपके अंदर इतनी स्पिरिचुअल पावर्स हैं कि आपको इतनी मादनियात निकालने की ज़रूरत भी नहीं है। ये जो इंटरनेट से हम कनेक्शन किए बैठे हैं कि अगर आप लोग नमाज़ और मेडिटेशन की तरफ जाएँगे तो आपको इन कनेक्शन की ज़रूरत ही नहीं है। आप अपने इंटरनल अल्लाह ने आपके अंदर एक ग्रिड दी है, उसके ज़रिए आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो एक परिंदा साइबेरिया से उठ के पाकिस्तान नेविगेट करके आ सकता है, तो हम क्यों नहीं कर सकते? हमें क्या ज़रूरत है कि चीज़ों, उसको किसी ने इंटरनेट की मोबाइल नेटवर्क दिया है? नहीं।
اس کے بغیر وہ سینکڑوں سالوں سے کر رہا ہے، لاکھوں سالوں سے کر رہا ہے مائگریٹ۔ ویلز مائگریٹ کر رہی ہیں، جیلی فش مائگریٹ کر رہی ہے، ان کو کس طرح کے سارے روٹس پتہ ہیں، ٹھیک ہے؟ تو زمین میں بہت طاقت ہے، انسان میں بہت طاقت ہے، ان چیزوں کی طرف جائیں۔ بات بھی لمبی ہو گئی ہے، انشاءاللہ میں دوبارہ بھی کبھی بات کروں گی، لیکن میں آپ کو فطرت سے اٹھا کے اور روحانیت سے اٹھا کے اور ماحولیات سے اٹھا کے بیسک قوانین بتاؤں گی کہ جس سے انسان اپنے آپ کو آرگنائز کر سکتے ہیں اور کرنا چاہیے۔ نہیں کریں گے تو ابھی ہم سب موت کے منہ میں جا رہے ہیں۔ یا ویسے زمین کی ساخت بدلنے کی وجہ سے، یا پھر ایک دوسرے کے ہاتھوں مارے جانا، یہ تو ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو پھر اس چیز سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو کریکٹ کریں، درست کریں، اور اپنے آپ کو عبادت میں لائیں، اور فتنہ فساد اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے بھی بند کریں۔ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے، آپ مارے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اب کئی لوگ اپنے آپ کو بڑا شہسوار سمجھتے ہیں، کیونکہ اپنے گھر میں عورتوں کو مار مار کے انہوں نے سوچا کہ ہم کسی کو بھی مار لیں گے۔ اب دیکھو دنیا کی اسٹیج، اب غور کر کے دیکھو، جو بھی فتنہ بنا ہوا ہے اس کو آگے سے مار ہی پڑ رہی ہے، صحیح ہے؟ تو مارنے والا بھی تو خدا کی طرف سے نا، بھلے کتنا ہی ظالم کیوں نہ نظر آئے۔ تو غور کرو قدرت کی باتوں میں، اور اللہ کو اپنا سب کچھ جان کے پھر اللہ سے پوچھو کہ مجھے کیوں مار پڑ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ جب کسی کو مار پڑتی ہے نا اللہ کے بندے کو، تو وہ پوچھتا ہے کہ بھائی مجھے ظالم سے کیوں پڑی؟ پھر اللہ بتاتا ہے تمہاری اپنی حرکت ایسی ہیں، اس لیے میں نے تم پہ ظالم مسلط کیا ہوا، ٹھیک ہے؟ تو اپنے آپ کو لڑائی جھگڑے سے بچائیں، اپنے نفس میں تبدیلی لائیں، اللہ کے سامنے سبمٹ کریں، اور پھر اپنے آپ کو بہتر کریں۔ اس کے بعد لوگوں سے کہ مجھے اب کوئی نہ چھیڑے، ورنہ میں آپ کو جواب دوں گا۔ لیکن دنگا فساد آپ کی بنیاد اور آپ کی تمام کاموں کی اساس، اور تمام کام یہ نہیں چاہیے کہ ہر وقت دنگا فساد ہی کرتے رہے۔ تعمیر کریں، اس کے بعد میں آخر میں کوئی آپ کو چھیڑے آپ اس کو مار لیں، ٹھیک ہے؟ ورنہ تعمیر پہ فوکس کریں۔ اوکے، جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ میرے کسی چینل پہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اس کو لائک، سبسکرائب، کامنٹ ضرور کیجیے، اور یہ ویڈیو آگے پھیلائیے۔ شکریہ، جزاک اللہ، السلام۔